बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 12 जनवरी 2020 बरोज़ इतवार सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन खबरनामा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। रियाज सीजन के इख्तितामी प्रोग्राम की उल्टी गिनती शुरू। किंग फहद स्टेडियम में 16 जनवरी को रियाज सीजन के अजीम शान इख्तितामी प्रोग्राम के लिए उल्टी गिनती शुरू हो गई। तवक्को है कि लैला तखय्युल की सरजमीन सऊदी अरब के सीजन की सीरीज के सबसे दिलचस्प प्रोग्रामों में से एक प्रोग्राम होगा। ये शो एक ख्वाब के बारे में है जो कि पूरी रात जारी रहता है। ये ख्वाब लैला नामी एक नौजवान लड़की का है। हाजरीन लैला की इस मुहिम जोई में शामिल हो सकते हैं जब वो अपनी ज़मीन के जौहर को छूती है, सऊदी अरब की तारीख को तलाश करती है और एक रोशन मुस्तकबिल के लिए अपने ख्वाब को पेश करती है। इस प्रोग्राम के शराकतदार बालक वर्ल्ड वाइड शो BWS है। इस प्रोजेक्ट की सरबराही तख्लीकी डायरेक्टर एंजीला की ज़ेरे क़यादत मुकम्मल तौर पर ख़वातीन की एक टीम कर रही है। BWS जिसने दुनिया भर के लिए शोज़ तैयार किए हैं, जिसे लीमा में छठे पारपन अमरीकी गेम्स के इफ्तिताही और इख्तितामी तकरीब, दुबई वर्ल्ड कप का मरकजी शो और मैलान में अल्बेरोडेला वेटा का तजर्बा ने मरकजी किरदार लैला को सऊदी अरब की अलामत के लिए मुंतखब किया। सऊदी अरब की जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन तुर्की अल शेख ने रियाज सीजन की तादाद के बारे में ट्वीट किया कि रियाज सीजन और मौसम सरमा के प्रोग्रामों में 11 मिलियन 4 लाख अफराद अब तक आए हैं और अभी हम गिनती कर रहे हैं। मशहूर मिज़ाहिया अदाकार नासर अल गसेबी के अलजीब फी गलेब नामी ड्रामे में हाल ही में ये बात की गई कि सऊदी अरब में होने वाली माशरती तब्दीलियों से कैसे निपटा जाए। यम्बो से ताल्लुक़ रखने वाली मालक अल हरबी ने कहा, मेरा पहला मौका है कि मैं सऊदी अरब में किसी ड्रामे में शरीक हूँ। यह हैरत अंगेज़ एहसास और बहुत मुख्तलिफ है। सुल्तान काबूस की वफ़ात पर शाह सलमान और वली अहद की ताज़ियत। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने ओमान के सुल्तान काबूस बिन सईद की वफ़ात पर रंजो गम का इजहार करते हुए ओमानी हुकूमत, शाही ख़ानदान और अवाम से ताज़ियत की। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी ऐवान शाही ने फरमान जारी करते हुए कहा कि खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को अलमनाक खबर मौसूल हुई कि सुल्तान अमान काबूस बिन सईद इंतकाल कर गए हैं। फरमान के मुताबिक शाह सलमान और वली अहद ने इस खबर पर गहरे रंजो गम का इजहार करते हुए मुतवफ़ी के दर्जात की बुलंदी और जन्नतुल फिरदौस की दुआ की। शाह सलमान और वली अहद ने सल्तनत ओमान समेत उम्मत मुसलमा से इजहार ताज़ियत करते हुए कहा कि सुल्तान काबूस बिन सईद जदीद ओमान के बानी थे। उनकी अपने मुल्क कौम और मुस्लिम उम्मा के लिए खिदमात यादगार रहेंगी। शाह सलमान ने कहा कि सऊदी हुकूमत और अवाम अपने ओमानी भाइयों के गम में बराबर के शरीक हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो ओमानी शाही ख़ानदान समेत अवाम को सब्र व हिम्मत अता करे और ओमान में अमन व अमान और सलामती बरकरार रखे। दूसरी तरफ सुल्तान ओमान काबूस बिन सईद की वफ़ात पर अमारात, बहरीन, कुवैत, उर्दन और मिस्र में 3 दिन सोग का ऐलान किया गया। सुबह वेबसाइट के मुताबिक अमारात ने 3 दिन सोग का ऐलान करते हुए कहा कि अमाराती परचम इस अरसे के दौरान सरनगू होगा। इसी तरह कुवैत ने भी इतवार से 3 दिन तक सोग का ऐलान करते हुए कौमी परचम सरनगून रखने का ऐलान किया। वेट लिफ्टिंग ख़वातीन के लिए इंतहाई मुफीद। वेट लिफ्टिंग और दीगर भारी वर्जिशों की सऊदी खातून माहिर हदेल अल मालकी का कहना है कि आम तौर पर यह तसव्वुर कर लिया गया है कि भारी वर्जिशें महज मर्दों के लिए ही मखसूस हैं, ख़वातीन इनसे मुस्तफ़ीज़ नहीं हो सकती। हदेल अल मालकी ने इस ख्याल को गलत साबित कर दिया। उनका कहना है कि तनसाजी की वर्जिश ख़वातीन के लिए भी इंतहाई मुफीद साबित हो सकती है अगर उसे बाकायदा माहिरीन के ज़ेरे निगरानी किया जाए। अल मालकी ने मकामी निजी टीवी चैनल अल अखबारिया को इंटरव्यू देते हुए मजीद कहा कि जिस्म साजी की वर्जिश से जिस्मानी पट्टे मजबूत होते हैं। यह ख्याल बिल्कुल गलत है कि अगर ख़वातीन इस किस्म की वर्जिश करें तो उन्हें नुकसान पहुँचता है। हदेल अरसा दराज से वेट लिफ्टिंग और दीगर इसी किस्म की भारी वर्जिशें खुद भी करती हैं, बल्कि उनकी शागिर्दों की तादाद में भी गैर मामूली इजाफा हो रहा है। अलमालकी का कहना है कि वेट लिफ्टिंग से जिस्म की फाजल चर्बी खुलती है, जिससे सेहत में काफ़ी बेहतरी आती है। अलमालकी ने मजीद कहा कि रोज़ाना वर्जिश को अपना मामूल बनाएं। जिस तरह खाना और सोना जिस्म की ज़रूरत है,
اسی طرح ورزش بھی جسمانی سلامتی اور حفاظت کے لیے انتہائی اہم ہے۔ جاپانی وزیر اعظم کا دورہ سعودی عرب۔ جاپان کے وزیر اعظم شنزو ایبے ٹوکیو اور مشرق وسطیٰ کے مابین دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے کے سلسلے میں خطے کا دورہ کر رہے ہیں۔ جاپانی وزیر اعظم دورے کے آغاز میں ریاض پہنچے۔ عرب نیوز کے مطابق ٹائمز نے سرکاری ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ جاپانی وزیر اعظم علاقے میں سیلف ڈیفنس فورس کے اہلکاروں کو بھیجنے کے جاپانی منصوبوں کو آگے بڑھانے کے لیے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات جائیں گے۔ دورہ سعودی عرب کے دوران وہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقاتوں کے بعد سعودی عرب کے تاریخی مقام العلا بھی جائیں گے۔ واضح ہے کہ تیل کے ایک اہم بحری راستے آبنائے حرمز سے گزرنے والے بحری جہازوں کی نگرانی کے لیے سیلف ڈیفنس فورس کے فضائی نگرانی کے طیاروں کو خطے میں بھیجنے پر جاپانی حکومت غور کر رہی ہے۔ جاپان تیل استعمال کرنے والا دنیا کا چوتھا بڑا ملک ہے اور وہ خام تیل کی فراہمی کا زیادہ تر انحصار مشرق وسطیٰ پر کرتا ہے۔ 2018 میں جاپان کی تیل ضروریات کا 40% حصہ سعودی عرب نے پورا کیا تھا۔ سعودی عرب اور جاپان ایک دوسرے کی ثقافت کو سمجھنے اور باہمی اعتماد کو فروغ دیتے ہوئے موجودہ دو طرفہ تعلقات کو مزید گہرا کرنے، اس کو وسعت دینے اور ٹھوس شراکت داری قائم کرنے پر زور دے رہے ہیں۔ دونوں ممالک باہمی فائدے اور خوشحالی کے جذبے کو سمجھنے اور اس کے لیے تعاون کرنے کی اہمیت کو محسوس کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی شنزو ایبے نے 2013 میں سعودی عرب کا دورہ کیا تھا، جب انہوں نے شاہ عبداللہ بن عبدالعزیز اور اس وقت کے ولی عہد شہزادہ سلمان بن عبدالعزیز کے ساتھ بات چیت کی تھی اور جاپان اور سعودی عرب کے مابین سرمایہ کاری کے معاہدے پر دستخط ہوئے تھے۔ تمباکو نوشی خلاف ورزی پر جرمانہ۔ اسداد تمباکو نوشی کے نئے قانون کے لاہ عمل کی خلاف ورزی پر 5,000 ریال تک کا جرمانہ ہوگا۔ کابینہ کی جانب سے قانون کی منظوری کے بعد وزیر صحت ڈاکٹر توفیق نے لاہ عمل کی منظوری دے دی۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق وزارت صحت کے ذرائع نے بتایا کہ نئے قانون کی دفعہ 4 کے مطابق سعودی کابینہ نے تمباکو اور اس سے تیار کی جانے والی اشیاء پر ٹیکس بڑھا دیا ہے۔ اسداد تمباکو نوشی قانون کے مطابق دکاندار کو اس بات کا حق ہے کہ اگر کوئی اس سے سگریٹ خریدنے کے لیے آئے تو وہ خریدار سے 18 سال کے ہونے کا سرٹیفکیٹ یا ثبوت لے سکتا ہے، کیونکہ 18 سال سے کم عمر کے لڑکوں اور لڑکیوں کو سگریٹ فروخت کرنے کی اجازت نہیں۔ لاہ عمل کے مطابق انسداد تمباکو نوشی کی قومی کمیٹی ضرورت پڑنے پر تمباکو اور اس کی مصنوعات پر ٹیکس میں اضافے کی تجویز دے سکتی ہے اور وزیر صحت اپنی سفارش کے ساتھ اسے کابینہ سے منظور کرا سکتی ہیں۔ وزیر صحت کا کہنا ہے کہ جو شخص بھی ممنوعہ مقامات پر سگریٹ نوشی کرے گا اس پر 200 ریال جرمانہ ہوگا۔ انسداد تمباکو نوشی کے نئے قانون کی دفعہ 10 میں بتایا گیا کہ تمباکو نوشی کے قانون کی ایسی کسی بھی دفعہ کی خلاف ورزی پر جس کی سزا کا باقاعدہ تذکرہ نہ ہو 5,000 ریال تک جرمانہ ہوگا اور ایک سے زیادہ بار خلاف ورزی پر جرمانہ دگنا کر دیا جائے گا۔ انسداد تمباکو نوشی کے قانون کے مطابق جرمانہ دوہرا کرنے کی صورت میں خلاف ورزی کرنے والے کو اپنے خلاف فیصلے کے حوالے سے 60 دن کے اندر اندر داد رسی کا حق دیا گیا ہے۔ انسداد تمباکو نوشی قانون کے مطابق ایسے مقامات کی فہرست اچھی خاصی اور طویل ہے جہاں سگریٹ اور تمباکو نوشی منع ہے۔ اس میں مساجد، ان کے اطراف کا صحن، مسجد حرام مکہ مکرمہ، مسجد نبوی شریف مدینہ منورہ، اسکول، کالج، یونیورسٹیاں، تعلیمی اور تربیتی ادارے، سعودی سفارت خانوں اور قونصل خانوں کے ماتحت تعلیمی ادارے، نجی، فلاحی اور سماجی ادارے اور انجمنیں، ایسے مقامات جہاں سگریٹ اور تمباکو نوشی ممنوع ہے، تاریخی مقامات، عجائب گھر، شادی گھر، کانفرنس ہال، سیمینارز، کانفرنس ہال، بسیں، گاڑیاں، ٹرینیں، سمندری جہاز، ہوائی جہاز، کشتیاں، بس اسٹیشن، ریلوے اسٹیشن اور ایئرپورٹس بھی ممنوعہ مقامات کی فہرست میں شامل ہیں۔ سفر سے پہلے گاڑی کی مکمل چیکنگ ضروری کریں۔ سعودی عرب وسیع و عریض ملک ہے۔ یہاں کی شاہراہیں سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو بری راستے سے سفر پر آمادہ کرتی ہیں۔ شاہراہوں پر سہولتیں مہیا ہیں، تاہم احتیاطی تدابیر اپنی جگہ ضروری ہیں۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق سعودی محکمہ ٹریفک نے گاڑیوں کے مالکان کے لیے سعودی عرب کے اندر ایک شہر سے دوسرے شہر اور ایک صوبے سے دوسرے صوبے آنے جانے کے لیے احتیاطی تدابیر کی ایک فہرست جاری کی ہے۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ جب بھی آپ اپنے سفر کو آرام دہ اور مشکلات سے پاک کرنا اور رکھنا چاہتے ہوں تب سب سے پہلے ریڈیٹر کا پانی، فیول آئل اور پیٹرول ضرور چیک کریں۔ گاڑی کی لائٹس چیک کر لیں، ان میں کوئی گڑبڑ تو نہیں۔ لائٹس ایک طرف تو سفر کی سلامتی کے لیے بے حد ضروری ہوتی ہیں، دوسری جانب لائٹس میں خرابی پر چالان بھی ہو سکتا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے ایک مشورہ یہ دیا کہ جب بھی آپ سفر کریں اپنے آرام کا ضرور خیال کریں۔
ایک ہی جھٹکے میں جدہ سے ریاض کا سفر طے نہ کریں بلکہ آرام کے لیے وقفہ بھی رکھیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایم جی ایچ اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگے اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔